دونوں عالم میں بجز شبر کے دیکھا ہی نہیں، ایسا رہبر جو قلم سے کام لے تلوار کا۔ جناب زکی بھارتی صاحب نے تقریباً 2.5 سے 3 منٹ تک کا وقت لیا، وہ بھی آپ کے مقرر ارشاد کی وجہ سے۔ اب میں جناب زکی بھارتی صاحب سے کے بعد گزارش کر رہا ہوں عالی جناب طاہر کانپوری صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب طاہر کانپوری صاحب، کہ یہ جو لفظ کن سے نظام ہے یہ حسن کا فیض دوام ہے، اور وہ زمیں پارش مقام ہے جو علی جو حسن کے در کا غلام ہے، اور تیرے نقش پا کا ہے عکس وہ جو فلک پا ماہ تمام ہے، اور جو زباں سے بات نکل گئی وہ خدا کا پاک کلام ہے، وہ زمیں ہے ناد اسی عرش حق تیرا جس جگہ پا قیام ہے، تو ہی تو ہے مالک بحر و بر، تو ہی دو جہاں کا امام ہے، اور تیری منقبت کی امان میں میری صبح ہے میری شام ہے، اور جسے بغض ہے تیری ذات سے تو بہشت اس پا حرام ہے۔